नून लीग के कायद और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को वतन वापस लौटे। उस वक्त से पाकिस्तान के सियासी, कानूनी और सहाफ़ती हलकों की नज़रें नवाज शरीफ के बयानिए पर लगी हुई हैं कि वो 2017 के बाद से अपनाया गया मज़ाहमती बयानिया अपनाएंगे या फिर अपने भाई शहबाज शरीफ के मुफ़ाहमती रास्ते को इख्तियार करेंगे। नवाज शरीफ ने वतन वापसी के फौरी बाद मीनार पाकिस्तान जलसे में माजी की कोई बड़ी तल्ख बात नहीं की, बल्कि माशी मसाइल के हल को ही अपना बुनियादी एजेंडा करार दिया। मगर नवाज शरीफ की सियासत को समझने वाले जानते हैं कि नवाज शरीफ अपने मौक़िफ़ को लेकर अगर एक कदम पीछे हटते हैं तो फिर 2 कदम आगे भी जाते हैं। नवाज शरीफ का सियासी प्रोफाइल पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म से काफ़ी हद तक मुख्तलिफ है। जैसे नवाज शरीफ पाकिस्तान के वाहिद ऐसे वज़ीर आज़म रहे जिन्होंने 5 मरतबा इस मुल्क के आर्मी चीफ की तैनाती का फैसला किया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसे पाकिस्तान के ताकतवर तरीन वज़ीर आज़म ने 1972 में जनरल टिका खान और 1976 में जनरल ज़ियाउल हक को आर्मी चीफ तैनात किया, जबकि नवाज शरीफ ने 1991 में जनरल आसिफ नवाज, 93 में जनरल वहीद काकड़ की आर्मी चीफ की तैनाती में किरदार अदा किया। उस वक्त के सदर गुलाम इसाक़ खान 58(2)B के तहत बाइख्तियार सदर थे, इसलिए नवाज शरीफ को चाहते ना चाहते हुए भी उनकी मंशा का ख्याल रखना पड़ा। ताहम 1998 में जनरल परवेज़ मुशर्रफ, 2013 जनरल राहील शरीफ और 2016 में जनरल कमर जावेद बाजवा की तैनाती में नवाज शरीफ का किरदार ही कलीदी रहा। नवाज शरीफ की इनमें से किसी भी आर्मी चीफ के साथ नहीं निभ सकी। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी के वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और राजा परवेज़ अशरफ के दौर में जनरल अशफाक परवेज़ कियानी और इमरान खान दौर में जनरल कमर जावेद बाजवा आर्मी चीफ रहे। इन वज़ीर आज़म के भी आर्मी चीफ्स के साथ मसाइल रहे, मगर जनरल कियानी परवेज़ मुशर्रफ की चॉइस थे, जबकि कमर जावेद बाजवा को नवाज शरीफ ने तैनात किया था। यहाँ ये बात भी अहम है कि नवाज शरीफ की तरफ से तैनात किया गया कोई भी आर्मी चीफ सीनियर मोस्ट नहीं था। ताहम नवंबर 2022 में सीनियर मोस्ट जनरल को ही आर्मी चीफ के तौर पर तैनात किया गया। ये सारा मारूज बहुत से अहम सवालात को जन्म दे रहा है, क्योंकि पाकिस्तान में 2018 के बाद हाइब्रिड निज़ाम की जड़ें बड़ी मजबूत हो चुकी हैं। इमरान खान के साथ साथ नवाज शरीफ के अपने भाई शहबाज शरीफ के दौर में भी इस हाइब्रिड निज़ाम को कानूनी तौर पर मजबूत बनाया गया है। इसी सूरत हाल पर हम गुफ्तगू करेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं नुसरत जावेद साहब, बहुत शुक्रिया आज हमारे लिए वक्त निकाला है, शहजाद चौधरी साहब, ज़ैगम खान साहब और इफ्तिखार अहमद साहब, आप चारों मेहमानों का शुक्रिया। प्रोग्राम का पहला सवाल आप सबके लिए। नवाज शरीफ का माजी डिक्टेशन नहीं लूँगा, एक आर्मी चीफ से इस्तीफ़ा, एक को बरतरफ करने की कोशिश, आर्टिकल 6 की कार्रवाई, एक्सटेंशन ना देना, क्या मौजूदा हाइब्रिड निज़ाम नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के तौर पर कबूल करेगा? नुसरत जावेद साहब, एक पूरा माजी और एक सूरत हाल हमने सामने रखी है। सिस्टम कबूल करेगा वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को, इस माजी के साथ सपोर्ट करेगा उनको बतौर वज़ीर आज़म? आशा बीबी, एक तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में खुसूसी शिरकत के लिए बुलाया है। मैं सिर्फ आपसे थोड़ी सी इजाज़त ये चाहूँगा कि वो जो आपने तारीख़ का जिक्र किया था, तो आसिफ नवाज जंजुआ साहब की तैनाती जो है वो ग़ुलाम इसाक़ खान के हाथों जो है वो नवाज शरीफ साहब ने बहुत ज़िद से की थी जी। और उस सिलसिले में याद रहे कि पाकिस्तान की तारीख़ में ये पहला वाक़या हुआ था कि 11 जून को 3 महीने पहले उनकी तैनाती का, वैसे 17 अगस्त को जो है वो मियाद पूरी होना थी, तो उनकी तैनाती का उन्हें सक्सेसर नॉमिनेट कर दिया गया था। सो ही इन अ वे फोर्स द हैंड ऑफ गुलाम इसाक़ खान। उनकी चॉइस कुछ और थे, उनका ताल्लुक वाकैंट से था। मैं सिर्फ ये आपको इस्लामाबाद में अपनी बड़ी उम्र का फ़ायदा उठाते बहुत बेहतर सर, आपने तस्दीक कर दी, दुरुस्त। अच्छा, अब जो दूसरी बात है उसमें अर्ज ये है कि आप एक थोड़ी सी ज्यादती कर रही हैं कि आप यानी प्रेमिसेस अपने सवाल का ये बना रही हैं कि क्या वज़ीर आज़म नवाज शरीफ इस हाइब्रिड निज़ाम के साथ गुजारा कर पाएंगे या नहीं। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, मैं बीबी उन्हें 2024 के इंतखाबात के नतीजे में वज़ीर आज़म होता हुआ नहीं देख रहा। मेरी आंखों में वैसे आजकल मोतिया भी उतर रहा है, 1 बजे वो भी हो सकती है, शायद अकल पे भी उसका असर है। मैं उन्हें वज़ीर आज़म मौजूदा हालात में होते हुए नहीं देख रहा। नुसरत जावेद साहब, आपको ऐसे क्या हालात नजर आ रहे हैं? मैं आपकी मौजूदगी का फायदा भी उठाऊं, क्योंकि वो तो कह रहे हैं कि अक्सरियत दें, बल्कि यहाँ तक के 2/3 मांग रहे हैं कि मतलब हम वहां तक तो खड़े हैं, अगर वहां तक ले जाएं तो हम सब संभाल लेंगे। वो किस दम पर फिर ये सब कह रहे हैं?
پتہ نہیں جی، میں تو ابھی تک جتنا بھی تاریخ کا مطالعہ کیا ہے، اور آپ کے ہاں پینل میں ماشاءاللہ مجھ سے کہیں زیادہ پڑھے لکھے اور تجربہ کار لوگ موجود ہیں، جن میں سے میرے بہت عزیز دوست بھی ہیں۔ میں نے تو آج تک جتنی بھی سیاست پڑھی ہے یا دیکھی ہے آنکھوں سے، تو ابھی بھی میری تمام تر تجربے کے مطابق الیکشن جو ہے وہ بنیادی طور پر سرپرائز دیتا ہے، آپ کو بہت ساری حیرتوں میں مبتلا کرتا ہے۔ اس وقت کچھ اس طرح کا پتہ چلتا ہے کہ کوئی قوت ہے وہ اپنے ہاتھ میں سامری جادوگر کی طرح قومی اسمبلی کی ساری نشستیں لیے بیٹھی ہے، اور اگر 8 فروری کو 2024 کو انتخاب ہونے ہیں تو یہ میرے اور آپ جیسے زمین پہ رینگنے والے جانوروں نے نہیں، بلکہ ان لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ چیچو چیچ گنڈیریاں دو تیریاں تو میریاں، اتنی سیٹیں کس کو دینی ہیں، اتنی سیٹیں کس کو دینی ہیں۔ مجھے تو سمجھ نہیں آتی، اگر یہی ہونا ہے تو یہ رسم انتخاب کیوں ہے؟ تو بہرحال یہ میرے یعنی کھوپڑی میں یہ بات بھی نہیں آ رہی، کھوپڑی کا بھی شاید موتیا ہوگا جیسے آپ۔ سر ایک چھوٹی سی بات اور فرمائیے گا کہ وہ تو سیاست قربان کی ان کے بھائی نے ریاست کے لیے، یعنی سسٹم کو سپورٹ کیا، تو پھر نواز شریف صاحب کرنے کیا ہے اگر ان کی سپیس نہیں ہے؟ میں تو جی بی ان کے آنے سے پہلے جہاں بھی موقع ملتا تھا فریاد کرتا رہا، چونکہ میں تو زیادہ پڑھا لکھا آدمی نہیں ہوں، یعنی پرانے لاہور شہر کا ہوں، تو ہماری مائیں تو ہمیں رات کو سلانے کے لیے عام طور پر کہانیاں سنایا کرتی تھیں۔ تو ایک کہانی ہوتی تھی، توتیا من موتیا اس گلی نہ جا۔ ان کا چہرہ دکھانے کے لیے بلایا گیا ہے شہباز صاحب نے، تاکہ یہ ووٹ مانگیں، کیونکہ ان کے اپنے پلے، جیسے آپ نے خود کہا، سیاست تباہ کرنے کے بعد ووٹ مانگنے کو کچھ نہیں رہا تھا۔ تو آپ بھائی صاحب کو دکھا کر ووٹ مانگ رہے ہیں میری دانش میں، اور شاید اس میں کسی حد تک کامیاب بھی ہو جائے، اگر ان کے ساتھ غیبی مدد بھی شامل حال رہی آج کے دنوں کے مطابق۔ ٹھیک ہے جی شہزاد چودھری صاحب، یہ تو سوال سے ہٹ کے ایک نیا اینگل نصرت جاوید صاحب نے ہمارے سامنے رکھا، آپ کامنٹ کرنا چاہیں کہ صرف چہرہ نمائی کے لیے آئے ہیں، رونمائی کے لیے کہ ووٹ مل جائے، مگر ساتھ یہ فرمائیے گا جو میں نے ماضی رکھا، اگر نون لیگ آتی ہے تو نواز شریف صاحب کو ہی مسلم لیگ نون اپنا وزیر اعظم کہتی ہے، اور جلسوں میں یہی نعرے اس وقت لگ رہے ہیں، تو ایسے سسٹم کے لیے نواز شریف کے ساتھ کام کرنا کیسے ممکن ہوگا، یا نواز شریف چل پائیں گے ان کے ساتھ؟ اچھا، ایک تو نصرت جاوید صاحب نے جو کہا شاید ان کو اس چیز کا نا احساس ہو، لیکن میں ان کی ہر بات کو بہت سیریسلی بہت عرصے سے لیتا ہوں، اور وہ بہت گہری بات کرتے ہیں، اور جو بات کرتے ہیں میرے خیال میں اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو جو انہوں نے کہا وہ پہلے بھی کہتے رہے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ شاید چند لوگ ہمارے ہاں تجزیہ کرنے والے یا جو ان چیزوں میں اپنا سر لگاتے ہیں، وہ شاید بڑی حد تک ان سے ایگری بھی کریں، اس کی وجوہات ہیں۔ لیکن بہرحال آپ کے سوال کی طرف آنا بہت ضروری ہے، کیونکہ وہ سوال بھی آپ نے کچھ چند مفروضوں کے اوپر اس کو بیس کیا ہے۔ مفروضے میں کہوں گا اس لیے کیونکہ وہ ہر چیز کا صرف آدھا سچ ہوتا ہے، اور چونکہ میرے پاس یہاں پہ ہمارا ٹائم نہیں ہے کہ ان 4 مفروضوں کا میں دوسرا حصہ کم از کم دوسری طرف کا سچ آپ کے سامنے بتاؤں یا پیش کروں، لیکن اس کو چھوڑ دیتے ہیں ہم یہ اس مفروضے پہ کہ جو کچھ آپ نے کہا، جو پریمائس بنایا وہ بالکل درست ہے، اور اس وجہ سے نواز شریف صاحب جو ہے ان کے لیے مشکلات بڑھتی رہتی ہیں، تو کیا وہ قابل قبول ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنے آدمی کی تلاش نے نواز شریف صاحب کو ہمیشہ مروایا، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ تو میرا خیال ہے کم از کم پہلا سبق یہ سیکھنا چاہیے کہ اپنے آدمی کی تلاش بند کر دیں، نمبر 1، اگر سیکھنا ہے، اگر کچھ سیکھنا ہے، پہلی بات۔ دوسری بات، بالکل صحیح بات ہے کہ ماضی کو اتنا تابناک نہیں ہے، لیکن آنے والا جو وقت ہے، میں یہ بھی کہتا ہوں کہ وہ چلتے ہی نہ لندن سے کبھی قدم باہر نہ اٹھاتے اگر ان کو یہ شک ہوتا کسی چیز کا کہ پتہ نہیں ان کی قبولیت ہوگی یا نہیں۔ سوال میری نظر کے اندر آج قبولیت کا نہیں، مقبولیت کا ہے۔ یہ جو بیچ والا 4-5 سال گزرے ہیں جس کے اندر شہباز شریف صاحب کی انیپٹ پرفارمنس، جیسے کہتے ہیں کمزور پرفارمنس جو ہے، اس کو بھی اگر شامل کر لیا جائے تو یہ ملا کے جو 5-5.5 سال کا عرصہ ہے بہت مشکل ہے پی ایم ایل این کے لیے، اور جو زمینی حقائق ہیں اس حد تک تبدیل ہو گئے، چاہے اس میں میڈیا کا رول تھا، چاہے کسی شخص کی مقبولیت کا رول تھا، چاہے کسی اور کوئی لہر تھی، جو بھی تھا، یا اس کے بعد ہونے والے معاملات کا جو ریاکشن تھا وہ اس قسم کا تھا کہ وہ جو مقبولیت ہے اس کو زائل یا اس کو ماند نہیں کیا جا رہا، کہ نہیں کر پا رہے، اور یہ مقبولیت کا اب امتحان شروع ہے نواز شریف صاحب کے۔ آپ آ تو گئے، ہم نے آپ کو قبول بھی کر لیا، اب تھوڑی سی مقبولیت بھی دکھائیے۔ اگر آپ 5 پہ کھڑے ہیں یا 5 یا 6 پہ ہیں
اب تو آگے گلیوں میں کوئی نہیں ہے. آپ 5 اور 6 سے کم از کم 9 پہ پہنچیے, 2 اور ڈال کے کھینچ کے میں 11 پہ لے جاؤں گا آپ کو. تو یہ جو سفر ہے جو اس وقت جہاں پہ نواز شریف صاحب آپ کو الجھے ہوئے نظر آتے ہیں, وہ 5 اور 6 سے 9 تک کا سفر ہے. اور میں یہ سمجھوں اگر کہ, اور میں یہ کہوں کہ اگر 11 کی وہ ہندسہ ہے جہاں پر جا کر ساری مرادیں بر آتی ہیں, تو اس لیے یہ مشکلات ہیں کہ وہ اپنے آپ کو صاف. اب آپ نے معیشت, انہوں نے یہاں رہ کے معیشت دیکھی, انہوں نے معاملات دیکھے, انہوں نے ماحول دیکھا, انہوں نے زمینی حقائق دیکھے, انہوں نے ووٹرز کا غصہ دیکھا, انہوں نے ووٹرز کا سینٹیمنٹ دیکھا. انہوں نے کہا کہ ان معاملات کے اندر کوئی شخص جو حکومت لے لے, میرے خیال میں اس کے لیے شاید شہباز شریف صاحب سے بھی زیادہ مشکل وقت آنے والا ہے. تو یہ چیزیں ہیں. اب آپ کو پرانے بیانیے پہ چلتے نظر آتے ہیں, اس لیے کہ کوئی تو مقبولیت کی وجہ بنے, کسی طرح تو ہم چلیں. تو میرا خیال ہے سوال قبولیت کا نہیں ہے, مقبولیت کا ہے. اور جس طریقے سے, اور مقبولیت اگر نہیں ثابت ہوتی تو پھر الیکشن جو رزلٹ تھرو آپ کریں گے اس کے بعد پھر بہت ساری پرمیوٹیشنز ہیں, حساب کتاب جوڑ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور یہ شیورٹی اور یہ ایشورنس اس وقت نواز شریف صاحب کو نہیں ہے کہ میں آ تو گیا ہوں, کیا 8 فروری کے دن میں وزیر اعظم بھی ہوں گا کہ نہیں ہوں گا.